میرے ہم نفس میرے ہم نوا، مجھے دوست بن کے دغا نہ دے، میں ہوں درد عشق سے جہاں بھلا مجھے زندگی کی دعا نہ دے. اس مطلب سے گونڈا سے آئے ہوئے مہمان شاعر جناب عزم گونڈوی سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ مائک پر تشریف لائیں. بہت ہی خوبصورت لہجے کے شاعر، جسامت دیکھیں گے آپ ان کی تو آپ دیکھنے کے بعد سمجھیں گے کہ کوئی بہت ہی تندرست توانا آدمی ہے، لیکن جس وقت آواز سنیں گے تو آپ کو مزہ آ جائے گا. تو مترنم شاعر جناب عزم گونڈوی مائک پر. بہت شکریہ. ایک مطلع اور دو شعر حاضر کرتا ہوں بطور خاص شعراء کرام کی توجہ. حسرت دل کی مکمل پھر کہانی کیوں نہ ہو، حسرت دل کی مکمل پھر کہانی کیوں نہ ہو، ہو گئی جب دید ان کی شادمانی کیوں نہ ہو، ہو گئی جب دید ان کی شادمانی کیوں نہ ہو. اور شعر بطور خاص حاضر کرتا ہوں کہ بانسری سے شام کی نغمے جو نکلیں پیار کے، ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر انیل گوڑ صاحب، بانسری سے شام کی نغمے جو نکلیں پیار کے، پھر بھلا سودان سے رادھا دیوانی کیوں نہ ہو، پھر بھلا سو جان سے رادھا دیوانی کیوں نہ ہو. اور شعر حاضر کرتا ہوں کہ جھاڑتے ہیں زلف سے پانی دوپٹے سے وہ عزم، جھاڑتے ہیں زلف سے پانی دوپٹے سے وہ عزم، کیوں نہ ہو برسات موسم دھانی دھانی کیوں نہ ہو، کیوں نہ ہو برسات موسم دھانی دھانی کیوں نہ ہو. غزل کا مطلع حاضر کرتا ہوں، میں اپنے وقت میں ہی رہوں گا محترم. مطلع حاضر کرتا ہوں. اس پر نہیں ہے بحث ہوا یا نہیں ہوا، اس پر نہیں ہے بحث ہوا یا نہیں ہوا، جیسا کہا تھا آپ نے ویسا. کیا بات ہے، واہ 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 واہ. جیسا کہا تھا آپ نے ویسا نہیں ہوا. عزم بھائی، عزم بھائی ایک منٹ، اگلے سیشن کے جو ناظم ہیں جو سنچالن کریں گے، پانڈے جی ہے کوئی، نیرج پانڈے جی، وہ ڈائس کے پاس فوراً آ جائیں، کیونکہ ہمارے پاس دو شعراء کرام ہیں، اس کے بعد اگلا سیشن شروع ہو جائے گا. جناب عزم گونڈوی مائک پر. مطلع ثانی حاضر کرتا ہوں. اس سے حسین کوئی بہانہ نہیں ہوا، اس سے حسین کوئی بہانہ نہیں ہوا، مہندی لگا لی جب انہیں آنا نہیں ہوا. واہ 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 واہ. مہندی لگا لی جب انہیں آنا نہیں ہوا. بہت شکریہ. اور یہ شعر بھی حاضر کرتا ہوں. بہت شکریہ محترم ناظم محترم عمر فاروقی صاحب اور ہمارے محترم ڈاکٹر ندیم جاوید صاحب، تمام شعراء کرام سامنے تشریف فرما. تمام شعراء کرام حاضر کرتا ہوں. جب سے لیا ہے عشق کے مکتب میں داخلہ، جب سے لیا ہے عشق کے مکتب میں داخلہ، وہ ہے کشش کے ایک بھی ناغا نہیں ہوا. وہ ہے
کشش کے ایک بھی ناغا نہیں ہوا. بہت شکریہ. اور شعر آخر حاضر کرتا ہوں. شعر آخر. تہذیب نو نے کر دیا ظاہر تو تابنا, تہذیب نو نے کر دیا ظاہر تو تابنا, پھر بھی دلوں سے دور اندھیرا نہیں ہوا, پھر بھی دلوں سے دور اندھیرا نہیں ہوا. میں اس تاریخی مشاعرے کے لیے محترم ندیم فروخ صاحب, سنجے صاحب اور تمام معاونین و سرپرست صاحبان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. بہت بہت شکریہ.